بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو، حضرت یوسف علیہ السلام کو کوئے میں، ابراہیم کو آگ میں، اور یونس کو مچھلی کے پیٹ میں زندہ رکھنے والا رب جسے چاہے، جیسے چاہے اور جب چاہے بچانے پر قادر ہے۔ اس قادر مطلق کی قدرت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ دھیر کوٹ آزاد کشمیر میں خوفناک لینڈ سلائڈنگ کا شکار ہونے والی اس گاڑی میں سوار اس شخص کو ایسے محفوظ رکھا کہ انسانی عقل تنگ رہ جاتی ہے۔ سچ کہا کسی نے کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ دوستو، اس کلپ کو ذرا غور سے دیکھیے، آپ کو اندازہ ہوگا کہ سفید رنگ کی گاڑی کے اندر یہ شخص گزر رہا تھا ایک مین روڈ سے، جس کی سائٹ پر ایک ایسا پہاڑ تھا جو کسی بھی لمحے نیچے آنے کو تیار تھا۔ جیسے ہی یہ انسان اس پہاڑ کے نیچے سے گزرا، ایک خوفناک لینڈ سلائڈنگ ہوئی اور مٹی کے بڑے بڑے تودے آ کے اس کی کار کے اوپر گرے۔ یہ تودے اتنی تیزی کے ساتھ اور اتنے وزن کے ساتھ گرے کہ اس کی گاڑی پچک کر رہ گئی، اور یہ انسان صرف اور صرف اس کا سر، جس کا آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ اس کی ایک نکر میں بالکل محفوظ رہا اور اسے کچھ بھی نہیں ہوا۔ دوستو، تھوڑی ہی دیر بعد علاقے کے مقیم لوگ بھاگتے دوڑتے اس کی مدد کو آن پہنچے۔ مین دروازے پر ہتھوڑے کے بے ترپے وار کیے، لیکن کوئی فائدہ نہ ہوا۔ پھر کلہاڑا لایا گیا اور اس دروازے کو کاٹ کر اس کے اندر سے اس بندے کو باہر نکالا گیا۔ صرف اور صرف اس کے پاؤں پر چھوٹی سی چوٹ آئی، اس کے علاوہ اس کا باقی پورا جسم بالکل صحت مند اور صحیح سلامت تھا۔ ہسپتال میں ابتدائی کارروائی کے بعد اس شخص کو بالکل ٹھیک ٹھاک اس کے گھر بھیج دیا گیا۔ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، وہ بچانا چاہے تو آپ کو کہیں سے بھی بچا سکتا ہے۔ ایسے اور کلپس دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے دا گرین۔